और हम सबको गर्व है कि जमतारा जिला का सबसे बड़ा टूर्नामेंट में हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं। मेधा में परिचय बनाए चुपड़ा था दक्षिण लखा कोई और कहते हैं दसाल ना आरा पट्टी दर का लोकुद जुमित गांव का वेस्ट बंगाल और उत्तर लखा कोई हेल्दे रहे लोकुद उत्तर बांकुड़ा एफसी के नाम भैया ¿Qué tal? ¿Qué tal?
مشکل ہو جائے آپ دیکھ رہے وہاں باوہ گاچ میں اتنا اوپر میں کوئی چڑھا ہوا ہے بھگوان نہ کرے ایسا کچھ ہو جائے آپ لوگ کو میں پہلے سے ہی ہدایت دے رہا ہوں کہ آپ لوگ اپنے جان کا حفاظت آپ خود بنے نہ کہ کبھی کیا ختم ہو گیا ہم لوگ آئے ہیں اتنا مزہ لگ رہا نا کیا مزہ 2 لاکھ کا ہے جو پانچ سو 2 لاکھ لیکن 1.5 لاکھ اور 7 لاکھ کا ہے ایک نمبر آیا مزہ آ گیا اسٹینڈ رہے ہیں سر اپے چلا کے رہا ہے جب تو والنٹیئر کو اپے سپورٹ میں ہے اسٹینڈ رہے کائنا دور دے چل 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 کو نہ کر ڈانس کر رہے ہیں گاڑی دیکھ آئیں گے اسے میں لگائے نہیں ہم لوگ بول پھر تھا یہ گاؤں طرف میں رہتے ہیں ہم لوگ گاڑی تو میرے چیک ہے مجھے لگا سب سے بڑا کھلا یہاں پر ہے